बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस्लामी ताउन तंजीम OIC को मुरासले के ज़रिए आगाह किया है कि भारत में रियासती नफ़रत अंगेज़ जराइम और इस्लामोफोबिया की बढ़ती हुई लहर न सिर्फ भारतीय मुसलमानों के लिए ख़तरा बनकर उभरी है, बल्कि ये पूरी दुनिया में मुस्लिम दुनिया के लिए भी तशवीश का बायस है। नाज़रीन इकराम, सफारती रसाई के तनाजुर में वज़ीर ख़ारजा ने OIC के सेक्रेटरी जनरल और अपने हम मनसबों को तहरीर किए जाने वाले मुरासले में कहा कि मज़कूरा मामला मुस्लिम ममालिक के लिए बायस तशवीश है। इलावाज़ी मुरासले में वज़ीर ख़ारजा ने इंतहा पसंदाना हिंदू तवा नज़रिए पर मबनी RSS BJP के मुस्लिम और अक़लियत मुखालिफ एजेंडे के हवाले से आगाह किया। वज़ीर ख़ारजा ने दीगर मसाइल के अलावा आगाह किया कि भारतीय जनता पार्टी ने मुनज़्ज़म अंदाज में मुसलमानों को वायरस के फैलाव के लिए ज़िम्मेदार ठहराया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि भारतीय इक़दामात मुतल्लका बैनुल-अक़वामी कन्वेंशंस के मुनाफ़ी हैं और इस मुश्किल वक्त में मजहबी हमाहंगी की आलमी कोशिशों को संजीदगी से नुकसानात पहुँचा रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी ने आलमी बिरादरी से उम्मीद जाहिर की कि वो हालात की संजीदगी को समझेंगे और भारत को अपने रवैये में तब्दीली लाने के लिए आमादा करेंगे, जो भारतीय अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों की हिफाजत और उनके बुनियादी हुकूक और आज़ादी के लिए ख़तरा है। इलावाज़ी अपने ट्विटर पैगाम में शाह महमूद कुरैशी ने मज़ीद कहा कि हम भारत को गुजरात की तारीख़ दोहराने नहीं देंगे। नाज़रीन इकराम, ख्याल रहे कि 2002 में गुजरात फसादात भारतीय तारीख़ के बदतरीन फसादात में से एक हैं और मौजूदा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी उस वक़्त रियासत के वज़ीर आला थे। गुजरात में 2002 में होने वाले हिंदू मुस्लिम फसादात में कम अज़ कम 1000 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हो गए थे, जिनमें ज़्यादातर तादाद मुसलमानों की थी। शाह महमूद कुरैशी ने अपने वीडियो पैगाम में कहा कि दुनिया भर में वायरस के ख़िलाफ़ ममालिक जंग में मसरूफ़ हैं। वायरस ने सरहदें लिसानी और मजहबी तफरीक के बगैर तमाम लोगों को नुकसान पहुँचाया है। उन्होंने कहा कि भारत इस्लामोफोबिया की लपेट में है। मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत आमेज़ और उनके साथ इम्तियाजी सलूक का बर्ताव किया जा रहा है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि भारत में मुसलमानों के ख़िलाफ़ मुहिम जारी है कि उनको कोई चीज़ फ़रोख्त नहीं की जाए, उनके घरों पर हमले जारी हैं। उन्होंने कहा कि भारत में अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों के ख़िलाफ़ इम्तियाजी कानून NRC और शरीयत तरमीमी कानून नाफिज किया गया, क्योंकि भारतीय हुक्काम और वज़रा इस्लामोफोबिया का शिकार हैं। नाज़रीन इकराम, वाज़ेह रहे कि दुनिया भर की तरह भारत में भी कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। भारत में सियासी रहनुमाओं समेत अवाम ने भी कोरोना वायरस के फैलाव का ज़िम्मेदार मुसलमानों को ठहराया है, जिसके बाद से मुतअद्दिद ऐसे वाक़यात पेश आ चुके हैं जिनसे मजहबी मुनाफरत उरूज पर है। 23 अप्रैल को भारत के शहर मुंबई में मजहबी मुनाफरत फैलाने वाले शहरी को मुसलमान लड़के से सब्ज़ी लेने से इनकार और नफ़रत अंगेज़ गुफ्तगू की वीडियो सामने आने के बाद गिरफ्तार कर लिया गया था। 51 साला शहरी ने ऑर्डर के ज़रिए सब्ज़ी मंगवाई और जब पता चला कि ऑर्डर पर सामान पहुंचाने वाला लड़का मुसलमान है तो उन्होंने सामान लेने से इनकार कर दिया। इंडियन एक्सप्रेस ने 15 अप्रैल को अपनी रिपोर्ट में रियासत गुजरात के बड़े शहर अहमदाबाद के सिविल अस्पताल में कोरोना वायरस के मरीजों और मुश्तबे केसेस को उनके अकायद की बुनियाद पर अलग अलग वार्ड्स में रखने का इंकशाफ किया था। रिपोर्ट में बताया गया था कि अस्पताल के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर गवंत राठौर ने कहा कि रियासती हुकूमत के अहकामात के मुताबिक हिंदू और मुसलमान मरीज़ों के लिए अलग अलग वार्ड्स बनाए गए हैं। डॉक्टर गवंत का कहना था कि आम तौर पर मर्द और ख़वातीन मरीज़ों के लिए अलग-अलग वार्ड्स होते हैं, लेकिन यहाँ हमने हिंदू और मुसलमान मरीज़ों के लिए अलग अलग वार्ड्स बनाए हैं। दूसरी जानिब रियासत के नायब वज़ीर आला नितिन पटेल ने इंडियन एक्सप्रेस को बताया था कि मैं अकायद की बुनियाद पर वार्ड्स के फ़ैसले से वाकिफ़ नहीं हूँ। आम तौर पर मर्द व ख़वातीन के लिए अलग वार्ड्स होते हैं, ताहम मैं मामले की तहकीकात करूँगा। अहमदाबाद के कलेक्टर के निराला ने भी मामले से लाइल्मी का इजहार करते हुए कहा था कि हमारी तरफ से इस तरह की कोई हिदायत नहीं दी गई और ना ही हमें हुकूमत के ऐसे किसी फ़ैसले का इल्म है।
ہسپتال میں موجود ایک مریض کا کہنا تھا کہ ہسپتال کے پہلے وارڈ میں داخل 28 مرد مریضوں کے نام پکارے گئے اور پھر انہیں دوسرے وارڈ میں منتقل کر دیا گیا۔ ہمیں یہ نہیں بتایا گیا کہ ہمیں دوسرے وارڈ کیوں منتقل کیا جا رہا ہے، جبکہ جن کے نام پکارے گئے ان سب کا تعلق ایک ہی برادری سے تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے وارڈ کے عملے کے ایک رکن سے بات کی تو انہوں نے بتایا کہ ایسا دونوں برادریوں کی تسلی اور اطمینان کے لیے کیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، عالمی مذہبی آزادی کے امریکی کمیشن نے گجرات کے ہسپتال میں ہندو اور مسلمان مریضوں کو علیحدہ رکھنے کی رپورٹس پر تشویش کا اظہار کیا تھا۔ کمیشن کی جانب سے ٹویٹ میں کہا گیا تھا کہ اس طرح کے اقدامات سے بھارت میں صرف مسلمانوں کی رسوائیوں اور ان کے حوالے سے کورونا پھیلانے کی جھوٹی افواہوں میں اضافہ ہوگا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا مزید کہنا تھا کہ بھارت کا رویہ نہ صرف مسلمانوں کے ساتھ خطرناک ہے بلکہ وہاں پر موجود تمام اقلیتیں بھی غیر محفوظ ہیں، جس کا اظہار دنیا کے صف اول کے میڈیا میں بھی کیا گیا ہے۔ امریکی کمیشن برائے مذہبی آزادی کی رپورٹ پر اپنے رد عمل میں وزیر خارجہ نے کہا کہ آج نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ اور گارجین سمیت تمام صف اول کے میڈیا نے امریکن کمیشن کی تازہ ترین رپورٹ پر اپنی رائے کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کا رویہ صرف مسلمانوں کے لیے خطرناک نہیں بلکہ آج بھارت میں تمام اقلیتیں بھی غیر محفوظ ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ امریکی ادارے کی رپورٹ میں ایسے 328 مختلف واقعات کا حوالہ دیا گیا ہے جس میں بھارت میں جبراً مذہب کی تبدیلی کی کوششیں کی گئی ہیں۔ بھارتی حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارت میں کروڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ بھی ہیں جو مثبت سوچ کے حامل اور سیکولر بھارت کے حامی ہیں، اور اب وہ افراد اپنی آوازیں بھارت سرکار کے رویے کے خلاف اٹھا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کچھ عرصے قبل دہلی میں مسلمانوں کا قتل عام ساری دنیا نے دیکھا، مگر انہوں نے مصلحتاً خاموشی اختیار کی، جبکہ خلیجی ممالک نے بھارت کے رویے کے خلاف آواز بلند کی ہے۔ خلیجی ممالک کا حوالہ دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ان ممالک میں بہت سے بھارتی شہری مقیم ہیں مگر ان پر تو زندگیاں تنگ نہیں کی گئیں۔ اپنے بیان میں وزیر خارجہ نے کہا کہ اسلامی تعاون تنظیم کو میں نے خط لکھا ہے اور رکن ممالک کے وزرائے خارجہ کو بھی خطوط ارسال کیے ہیں تاکہ وہ عالمی سطح پر اس رویے کے خلاف آواز اٹھائیں۔ شاہ محمود قریشی کے مطابق بھارت سے متعلق بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیمیں اور بین الاقوامی میڈیا کی رائے تیزی سے بدل رہی ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے سینئر رہنما اور بھارتی وزیر داخلہ کے بیانات پر ان کا کہنا تھا کہ امیت شاہ مسلمانوں کو کرونا وائرس کا ذمہ دار قرار دے رہے ہیں، جبکہ بھارت کے مسلمانوں کو کرونا بم سے تشبیہ دیا جا رہا ہے، جو انتہائی افسوسناک ہے۔ وزیر خارجہ نے اپنے بیان میں کہا کہ دنیا میں ایک طرف اقلیتوں کے خلاف بھارتی اقدامات کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف پاکستان کی اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے کی جانے والی کاوشوں کو سراہا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ امریکی کمیشن برائے بین الاقوامی مذہبی آزادی نے اپنی رپورٹ میں تجویز دی تھی کہ بھارت کو خاص تشویشناک ملک قرار دیا جائے۔ رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ مذہبی آزادی کی ممکنہ طور پر سب سے گری ہوئی اور سب سے خطرناک حد تک بگڑی ہوئی صورتحال دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت بھارت میں ہے۔ کمیشن کا کہنا تھا کہ مذہبی اقلیتوں پر بڑھتے ہوئے حملوں کے ساتھ سال 2019 میں بھارت کی ساکھ میں تیزی سے تنزلی دیکھی گئی ہے۔ ادارے کی نائب چیئرمین نادائن مائنزا کا کہنا تھا کہ بھارت نے مذہبی آزادی کی سنگین خلاف ورزیوں کو برداشت کیا۔ نادائن مائنزا کا کہنا تھا کہ سب سے زیادہ چونکا دینے والا اور پریشان کن اقدام شہریت ترمیمی قانون کی منظوری تھی، جس نے مسلمانوں کے سوا دیگر 6 مذاہب کے ماننے والوں کے لیے شہریت کا عمل تیز کر دیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جب حکومت اپنے قومی رجسٹریشن پروگرام کو مکمل کرے گی تو اس سے ممکنہ طور پر لاکھوں مسلمانوں کی حراست، ملک بدری اور بے وطنی کا خطرہ ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ دفتر خارجہ کی جانب سے بھارت میں مسلمانوں سمیت دیگر اقلیتوں پر ہونے والے مظالم کو دنیا کے سامنے اجاگر کیا جاتا رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے 21 اپریل کو جاری بیان میں کہا گیا تھا کہ ہندوستان میں اقلیتوں سے ناروا سلوک پڑوسی ممالک کے ساتھ ساتھ عالمی برادری کے لیے بھی باعث تشویش ہے۔ دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا تھا کہ ہم بھارتی وزیر خارجہ کے ترجمان کے غیر ذمہ دارانہ اور ناجائز بیانات کو مسترد کرتے ہیں، جو وہاں میں اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کے حقوق کے حوالے سے منفی بھارتی رویے کی عکاسی کرتے ہیں۔ ترجمان عائشہ فاروقی نے کہا تھا
کہ بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ سلوک نہ صرف وہاں کی اقلیتوں اور پڑوسی ممالک بلکہ عالمی برادری کے لیے بھی شدید تشویش کا باعث ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں انتہائی تشویش ہے کہ RSS سے متاثرہ BJP حکومت کی امتیازی اور مسلم مخالف پالیسیاں اور عمل بدستور برقرار ہیں، یہاں تک کہ کووڈ-19 کے وبائی امراض کے پھیلاؤ کے باوجود مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے منظم مہم ابھی بھی جاری ہے، جس سے ان پر مزید تشدد کا اندیشہ ہے۔